अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर मेरा इकोसिस्टम का क्वेश्चन नहीं था, मेरा रूह से रिलेटेड था। सर जो मतलब कि जो हमारी रूह है वो जो सूरह इसरा में अल्लाह पाक ने पूछी थी, तो मतलब कि लोगों ने पूछी थी, यहूदियों ने, तो क्या वो सेम थी? रूह के बारे में पूछा था और जो हमारी रूह है? एक ही रूह है, रूह एक ही है। अल्लाह ताला से मतलब अल्लाह ताला ने जो सूरह इसरा में बताया ना, वो उसी रूह का है जिस रूह का सवाल यहूदियों ने नबी अलैहि सलाम से किया था, जिसके जवाब में सूरह कहफ नाज़िल हुई थी। ठीक है, तो सूरह कद्र में जो रूह का है, जो मलाइका के साथ जो मतलब तनज़्ज़ुल मलाइका तो वर रूह, तो वो उसमें जो ट्रांसलेशन जो पढ़ते हैं उसमें जिब्रील का नाम आता है, इससे कंफ्यूजन हो जाती है। इसको क्योंकि नहीं वो उनका नाम है। ठीक है, वो उनका नाम है, बस ये याद रखिएगा। बस मैं आपको तफसील बताऊंगा इसकी, मैं पहले इकोसिस्टम का क्वेश्चन ले लूं। ठीक है, रूहुल कुद्स, रूह अल्लाह, ये जितने भी अलकाब है ना, इनकी अलग से डेफिनेशन लेंगे। रूह का सवाल पूछा था उन्होंने जिब्राइल के सवाल नहीं पूछा था, याद रखिएगा, क्योंकि उसके जवाब में अल्लाह ने बताया, उनके सवाल के जवाब में कि ये आपसे पूछते हैं रूह के बारे में, तो उनको कह दो कि रूह अल्लाह का अमर है, और इसके बारे में कम ही बताया अल्लाह ने आपको। बस ये अल्लाह ने जवाब दिया कि अब इस पे ना ज्यादा तुम्हें हर चीज नहीं मैं बता रहा, क्योंकि तुम देयर इज अ सर्टेन प्लान, अल्लाह ने ये बता दिया है कि जिसमें मैंने कुछ चीजें आपके इंसानों तक नहीं जाने दी, बाकी जितनी मर्जी खोज लगाओ, अल्लाह ने कहा है। यहाँ पे अल्लाह ने ताला लगा दिया कि मैंने बताया ही नहीं है, बस। ठीक है, सूरह इसरा की जो आखिरी 2-3 आयतें हैं ना, वो पढ़ें आप, आपको इसका वो अहाता होगा काफी हद तक। सो बाकी और जो सर एक और क्वेश्चन था कि मिराज जो है उसका मतलब लैडर होता है, जैसे सीढ़ी ऐसे कहते हैं ना। आपका वो आवाज सही नहीं आ रही, मगर चलें आगे बोलें। सीढ़ी का क्या हुआ है? मिराज जो मतलब कि मेराज, जब मेराज जी, नहीं नहीं, सीढ़ी नहीं है, सीढ़ी नहीं है, वो हम वैसे कहते हैं, मुहावरतन सीढ़ी है। अगर सीढ़ी है तो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने आज ही सीरा पढ़ी है, मतलब मिराज के उस पे कि मतलब कि उनको मतलब मिराज लाई गई थी, उसके बाद वो मतलब कि आसमानों तक के रास्ते, आसमानों के रास्ते तक पहुंचे। और जो इसमें जो फिरौन जो सूरह गाफिर में वर्स नंबर 36 और 37 में है, और जो सूरह कसस और उसमें वर्स नंबर 38 में है कि जो फिरौन ने कहा था कि या हमारे मतलब कि मेरे लिए एक मतलब एक वो बनाओ, पैलेस बनाओ, जिससे मैं मतलब कि वो सबा तक पहुंच सकूं। तो क्या वो ठीक है, सेम है मतलब? नहीं ना, मेराज नहीं, उसने फिरौन ने असबाब का लफ्ज इस्तेमाल किया ना सूरह गाफिर में, असबाब। ठीक है, मेराज नहीं है, उसने वाकई में असबाब का, अब असबाब का मतलब सीढ़ी भी हो सकता है। ठीक है, अरबी में ना, ठीक है, सबबा का जो रूट है ना, रूट इसका सबबा है, मसदर जो सबबा है। सरहन वर्ड आया है, जो सरहन वर्ड आया है सूरह कसस में कि मुझे मतलब एक पैलेस बनाओ, कोई एक टावर, टावर टावर, बनाओ जिससे जैसे, टावर, हाँ, जी, टावर टावर जी। बनाओ। तो वो क्या चीज है? मतलब वो एक पोर्टल ऐसे लेंगे या मतलब जो असबाब जो ऊपर के रास्ते तक जाने वाला है वो पोर्टल में इंक्लूड होगा? और से समझें, इधर अल्लाह ताला जो है ना, समझें इस बात को, वल्लाहु आलम, मैं अपनी राय आपको बता रहा हूँ, क्योंकि इधर अल्लाह ताला इंसान से इंसान का डायलॉग बता रहे हैं। अल्लाह ताला ने अपना वर्डिक्ट नहीं बताया, अल्लाह ने एज इज बताया कि फिरौन ने हामान को कहा, जब मूसा अलैहि सलाम आए ना, तो मजाक उड़ाया उसने कि अच्छा कोई और रब है जो ऊपर बैठा है जी। तो मूसा ने कहा, हाँ जी, तू रब नहीं है, कोई और रब है, वो भी तेरा भी बनाने वाला, मेरा भी बनाने वाला वो है। अच्छा, ऊपर बैठे। और तो आगे से कहता है, या हमान, ओ हमान इधर आ और जरा एक टावर बना, और उस टावर के ऊपर मुझे जाके देखने दे कितना ऊपर इसका रब बैठा हुआ, मैं भी तो देखूं इसका रब किधर है। ठीक है, जो आजकल के एथिस्ट नहीं बोलते, एग्जैक्ट ही बोलते हैं, हाँ ये हमें भी बताओ किधर है तुम्हारा रब। ठीक है, तो फिरौन ने एग्जैक्ट आजकल के रिचर्ड डॉकिंस वाला जुमला बोला हुआ है, इसलिए कहता हूँ ये कोई नई बात नहीं करते एथिस्ट। बहरहाल एथिज्म का मकसद नहीं है। फिरौन का जो एग्जैक्ट डायलॉग था, अल्लाह ताला ने अगर ये बात अपने मुसलमानों को या कुरान के पढ़ने वालों को ये सिखाना होता कि क्या तरीका है ऊपर जाने का या वो कौन सी चीज है, तो फिर अल्लाह ताला फिरौन का नाम लगा के ना ये बात करते। अल्लाह ताला ने एज इज बताना जरूरी है। अल्लाह ताला ने तो वो बताना जो हिस्ट्री में हुआ है ना, अल्लाह ताला तो हमें हिस्ट्री बता रहे हैं उधर के। ये आर्ग्यूमेंट देते हैं ये लोग, ये तस्दीक की थी फिरौन की, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, फिरौन ने। तो यहाँ पे जैसे कि मैं आपको मिसाल देता हूँ, जैसे कि अजीज मिस सॉरी
عزیز مصری تھا جس نے یہ بولا تھا یوسف علیہ السلام کو کہ عورتوں کی چالیں بڑی عظیم ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو عورتیں جب چال چلتی ہیں تو بڑی چال چلتی ہیں. اب ہے تو یہ قرآن میں, مگر یہ اللہ نے اس بندے کا ڈائلاگ بتایا. تو اس پہ جب آپ تفسیر پڑھتی ہیں نا تو علماء کرام نے اور پری کلاسیکل علماء کرام نے اس کے اوپر بحث کی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کوئی چیز شامل کر دینا تو وہ ایسے نہیں شامل ہوتی, اور بھی بڑا اس کو اللہ تعالیٰ محاورے میں بھی بات کر سکتے تھے, ایپیڈرمل لیول پہ بتا رہے تھے, اوپر سے کیا یہ بتانا چاہ رہا تھا وہ, مگر نہیں, اللہ تعالیٰ نے ورڈ ٹو ورڈ بتا دیا. تو قرآن پاک میں اگر کوئی لفظ آ گیا, پوری آیت آئی, فریز آئی ہے, تو اس کو اتنا لائٹ ویٹ نہیں لیں گے کہ اچھا یہ تو عزیز مصر کی رائے ہے یا یہ تو فرعون نے بول دیا تھا. اس کو اس طریقے سے لیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی وجہ سے ہی یہاں پہ بتائی ہے, اس کا کھوج لگائیں گے. یہ ہمارا کام ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری فراست بڑھا رہے ہیں. دوسرا اسکول آف تھاٹ ہے, وہ کہتا ہے کہ نہیں, کبھی بھی آپ اس کو اللہ پہ نہیں لیں گے, یہ تو انسانوں کا کام ہے. اللہ نے تو سچ بتانا ہے نا, ہمیں اللہ نے تو سچ بتایا کہ عزیز مصر نے کہا تھا عورتیں بڑی چالیں چلتی ہیں, یا حمان وہ ایک ٹاور بنا, میں اوپر جا کے ذرا دیکھ کے آؤں کہ کدھر ہے فرعون کا رب, سوری موسیٰ کا رب. تو دوسرے اسکول آف تھاٹ کی بات میں جتنا وزن ہے یا نہیں بھی ہے سمجھ لیں, مگر اس بات کو ہم اللہ پہ ایسے نہیں ڈال سکتے کہ چونکہ اللہ نے کہہ دیا ہے کہ فرعون نے کہا تھا, تو اس اسباب کا مطلب بھی ہم کھوجیں کہ ہاں کیا پتہ یہ اللہ کی طرف جانے کے راستے ہیں یا اوپر آسمانوں میں جانے کے راستے ہیں. سو دیٹ از ٹو فار فیچڈ, ایسے نہیں ہو سکتا, نہ ہی ہمیں ایسے کرنا چاہیے. مگر اگین دس از مائی اوپینین. ڈر تو لگتا ہے علماء کرام کی اس رائے پہ کہ اللہ کے یہاں تکے تو نہیں ہے نا, کہ اللہ نے اسباب کا لفظ بھی ڈال دیا ادھر, اور وہ لفظ بھی کہاں پہ اللہ نے ڈالا کہ جہاں پہ اوپر جانے کی بات ہو رہی ہے آسمانوں میں, اور وہ وہی لفظ ہے عربی کا جو کہ ذوالقرنین کے لیے اللہ نے چنا کہ وہ بھی اوپر گیا آسمانوں پہ. ٹھیک ہے, تو اللہ کے یہاں تکے تو نہیں ہے. تو اتنا آسان نہیں ہے یہ کہہ دینا کہ نہیں یہ تو فرعون کا جملہ اللہ نے کوٹ کیا, تو اچھی بات نہیں ہے. فرعون نے اگر ایسا لفظ بول دیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے وہ لفظ وہاں پہ ہی مینٹین رکھوایا, اور ذوالقرنین کو وہی لفظ اللہ نے استعمال. اللہ کے یہاں تو لفظوں کی کمی نہیں ہے, فرعون کو تو ساری عربی نہیں آتی تھی نا, یا پھر فرعون کو تو وہ زبان کے تمام تر القاب نہیں پتہ تھے جو کہ اللہ تعالیٰ نے استعمال کرنے ہیں قرآن پاک میں. ٹھیک ہے, تو جب ذوالقرنین کو سببہ ملتا ہے اور فرعون بھی کہتا ہے او حمان ذرا اسباب لے کے آ نا, ذرا اوپر کی جانے کے راستے لے کے آ. ٹھیک ہے, سو اٹس ناٹ جسٹ اے کوئنسیڈنس کہ وہی لفظ استعمال کیا اللہ تعالیٰ نے. کیونکہ میرے جو اسکالر تھے وہ عربی تھے, انہوں نے کہا تھا کہ یہ یاد رکھنا سب کچھ, نہ عزیز مصر عربی بولتا تھا نہ فرعون عربی بولتا تھا, عربی اللہ بول رہے ہیں. تو جب عربی میں کوئی بات ہوتی ہے نا تو اللہ تعالیٰ الفاظ کا چناؤ ایسا رکھتے ہیں کہ جو کہ میرے اور آپ کے اور قیامت تک کے تمام انسانوں کے دماغ کھول سکتا ہے اگر ذہن کھولنے والے کی نیت ہو تو. سو اللہ کے تکے نہیں, اللہ نے وہی مصدر استعمال کیا فرعون کے اس جملے میں, اور ذوالقرنین کو جو لفظ اوپر جانے کے لیے دیا. ہاں بھائی, آپ کا سوال معراج کا, تو معراج تو لفظ ہی کوئی اور ہے نا, سمجھ رہے. معراج از ناٹ مطلب اس کا روٹ بھی کوئی اور ہے, اس کی کیا پتا اس کی ٹریجیکٹری بھی کوئی اور ہو. ٹھیک ہے, سو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ کس طریقے سے ایک دم زبردستی ہم ایک ہی چیز کے مطلب جسٹ بیکاز آئی ایم بائس ٹورڈز کہ میں نے اوپر جانے کے راستے کو معراج کہنا ہے تو میں نے سبابہ کو بھی معراج بول دیا, اسباب کو بھی معراج بول دیا, یا پھر وائس ورسا. ایسے نہیں ہوگا. I'm sure there is a totally different way of going up to معراج, and سبابہ کا مطلب اصل میں کچھ اور ہے, کسی اور طریقے سے اوپر جانا ہے, یا پھر اس لیول پہ شاید نہ جانا ہو. معراج بالکل 7ویں آسمان تک کا ڈور وے ہے, اور سبابہ خالی اس آسمان کو چھوڑنے کا ڈور وے ہے, یا اسی آسمان میں اس زمین کو چھوڑنے کا ڈور وے. وی ڈونٹ نو دیٹ, کیونکہ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ اوپر آ کے دیکھ لے. انسانوں سے کہا نا, ان سے کہو اوپر آ کے دیکھ لیں, ان کو پتہ چل جائے گا سلطان اصل میں کون ہے. وہی صورت ہے. ٹھیک ہے, تو کدھر اوپر آ کے دیکھ لیں, فرسٹ آسمان پہ, پہلے آسمان پہ, یا 7ویں آسمان پہ, اس سے بھی اوپر. اللہ تعالیٰ نے تو جنرلی بتا دیا نا کہ ان سے کہو اگر بہت قوت لگا سکتے ہو قوت لگاؤ, اوپر آؤ, دیکھ لو کون ہے سلطان, سب کا مالک کون ہے, ابھی تمہیں سمجھ آ جائے گی. So it's a pretty interesting conversation to have if you have all of those literature. جو وہ بینک آپ کے پاس ہے نا لٹریچر کا, وہ اگر ہے آپ کے پاس تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بہت ہی زبردست تھاٹ بلڈنگ ہے اور بہت ہی بڑے دروازے کھل جاتے ہیں.
ذہن کے کہ قرآن پاک کو کس طریقے سے دیکھنا ہے آپ نے.